बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं फ़हीम अख्तर। नाज़रीन, इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान एक नई परेशानी में मुब्तला हो चुका है और इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान ये समझता है कि आइंदा आम इंतखाबात जो 2023 में होने हैं वो शायद ताख़ीर का शिकार हों। इसके अलावा आज इलेक्शन कमीशन ने वफाकी हुकूमत को एक ख़त लिखा है जिसमें वफाकी हुकूमत से अजीब व गरीब मुतालबा किया गया है और अपनी ही पहले वाली डिमांड से इलेक्शन कमीशन थोड़ा सा पीछे हटा है, जिसके बाद इलेक्ट्रॉनिक वोटिंग मशीन के ऊपर एक नया फड्डा पैदा होने का इम्कान पैदा हो चुका है। और इसी किस्म की का जो प्लान है वो मैंने कुछ दिन पहले अपनी एक वीडियो की थी जिसमें मैंने कहा था कि इलेक्शन कमीशन की गेम जो है वो सामने आ गई है। उस बात को तक़वियत भी मिली है और उसकी तस्दीक भी हुई है। इसकी भी तफसील आपके साथ शेयर करेंगे। आगाज़ करते हैं इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान की परेशानी और उसके ख़दशे की। नाज़रीन, जितने भी माजी में इलेक्शन कमीशन रहे हैं, चीफ़ इलेक्शन कमिश्नर, मेंबरान और सेक्रेटरी इलेक्शन कमीशन जितने भी रहे हैं, जब भी आम इंतखाबात होते हैं तो उससे कुछ अर्सा पहले उसकी फुल फ्लैज किस्म की तैयारियां शुरू कर दी जाती हैं। मौजूदा इलेक्शन कमीशन ने भी शायद तैयारियां तो शुरू की हुई हैं, लेकिन एक अजीब व गरीब किस्म की परेशानी और ख़दशात का शिकार है इलेक्शन कमीशन। इलेक्शन कमीशन जनरल इलेक्शन से पहले अगर मरदमशुमारी हो जाती है मुल्क में तो नई हल्का बंदियाँ करता है। नई हल्का बंदियाँ उस डेटे के ऊपर की जाती हैं जो शुमारियात दवीन या फिर जो हुकूमत है अगर मरदमशुमारी करती है तो उसकी खाना शुमारी और उसके अंदर टोटल जो नंबर आते हैं अवाम के, तो उसकी बुनियाद के ऊपर हल्कों को डिवाइड भी किया जाता है, फिर वोटर्स की रजिस्ट्रेशन भी की जाती है। 2017 में मरदमशुमारी हुई, लेकिन बदकिस्मती से उसकी जो हतमी रिपोर्ट है और जो फाइनल रिज़ल्ट्स हैं उसके वो ताख़ीर से आए। तो ये हल निकाला गया कि एक आइनी तरमीम की गई और ये फ़ैसला हुआ उस आइनी तरमीम के तहत कि एक दफ़ा सिंगल टाइम इसको इजाज़त दी गई कि जो अबूरी रिपोर्ट होती है उसके ऊपर भी आप हल्का बंदियाँ करें। तो 2018 की जो कौमी और सूबाई असम्बली की हल्का बंदियाँ की गई, उसमें 2017 की अबूरी मरदमशुमारी रिपोर्ट के ऊपर की गई। सियासत में ये चीज़ समझी जाती है और बिलखुसूस जो हल्कों की सियासत करने वाले सियासतदान हैं वो ये समझते हैं कि जो इंतखाब होता है वो आधे से ज़्यादा इलेक्शन जो है वो हल्का बंदी के ऊपर होता है। हल्का बंदी अगर दुरुस्त हो जाती है, कानून के मुताबिक हो जाती है, तो फिर तो ठीक है। अगर थोड़ी सी भी इशू पैदा कर दिया जाता है या कुछ आबादी को निकाल कर दूसरे हल्के में डाल दिया जाता है या कुछ एरिया को निकाल कर किसी और हल्के में डाल दिया जाता है, तो इससे जो सियासत करने वाले, जो इलेक्शन लड़ने वाले सियासतदान हैं वो कहते हैं कि हम इलेक्शंस हार जाते हैं। और इसी किस्म के इश्यूज़ सामने आए थे 2018 की हल्का बंदियों के दौरान भी। कई जगहों के ऊपर कई सियासतदानों ने ये कहा कि हमारे जो पुराने हल्के थे उनको काट दिया गया है, उनको तोड़ दिया गया है और कई जगहों के ऊपर ज़िगज़ैग किस्म की जो हल्का बंदियाँ हैं वो नहीं की गई। तो इसके लिए पूरा प्रॉपर टाइम दरकार होता है। इलेक्शन कमीशन 2018 में भी जल्दी में था क्योंकि इलेक्शंस बर वक्त कराने थे, सर के ऊपर थे और वक्त बहुत कम था, तो जल्दबाजी में बहुत सारी हल्का बंदियाँ की गई जिसकी वजह से मसाइल पैदा हुए और बड़ी तादाद में, सैकड़ों की तादाद में इसके ऊपर एतराज़ात दायर किए गए। कुछ डिसाइड भी हुए, कुछ हाई कोर्ट और सुप्रीम कोर्ट तक भी मामला गए। बहरहाल इन शॉर्ट, अगर हल्का बंदियों के लिए वक्त मुनासिब दिया जाए तो अच्छी हल्का बंदियाँ की जा सकती हैं, और अगर कम वक्त हो तो फिर इस तरीके से ही जल्दबाजी में गलतियाँ, कोताहियाँ हो जाती हैं। अब इलेक्शन कमीशन का कल नाज़रीन एक अहम इजलास होता है। चीफ़ इलेक्शन कमिश्नर सिकंदर सुल्तान राजा साहब इस इजलास की सदारत करते हैं। इस इजलास में मेंबरान होते हैं, इलेक्शन कमीशन के हुकाम होते हैं, सेक्रेटरी और स्पेशल सेक्रेटरी समेत जो दीगर विंग्स के सरबराहान और हुकाम हैं उन्होंने इस इजलास में शिरकत की। और इस इजलास में बल्दियाती इंतखाबात की तैयारियों समेत वोटर लिस्टों के मामलात के अलावा हल्का बंदियों के ऊपर भी गौर किया गया। इलेक्शन कमीशन को ये ब्रीफिंग दी गई और ये आगाह किया गया कि हुकूमत की जानिब से पाकिस्तान में नई मरदमशुमारी कराने का फ़ैसला किया गया है। काउंसिल ऑफ कॉमन इंटरेस्ट, जो कि पाकिस्तान का सबसे बड़ा फोरम है एग्जेक्टिव की बुनियाद के ऊपर हम देखें, इंतज़ामी अगर लिहाज से देखें तो मुश्तरका मफादात कौंसल में चारों वज़ीर आला होते हैं, वज़ीर आज़म होते हैं और मेंबरान वफाकी वज़रा भी होते हैं। तो उस इजलास में फ़ैसला हुआ कि पाकिस्तान में नई मरदमशुमारी कराई जाएगी, क्योंकि 2017 की मरदमशुमारी के ऊपर बहुत सारे
اعتراضات سامنے آئے تھے بالخصوص کراچی اور بلوچستان میں، اور سندھ حکومت کی طرف سے شدید قسم کے اعتراضات سامنے آئے۔ ایم کیو ایم نے اس کو ریجیکٹ کیا اور مسلسل اس کے خلاف تحریک چلاتے رہے۔ تحریک انصاف کی جو مقامی سندھ کی قیادت ہے اس کے بھی ایشوز تھے کہ ہماری آبادی کو کم شو کیا گیا ہے۔ تو جب متنازع ہونے لگی حلقہ اپنا مردم شماری، تو پھر حکومت نے، وزیر اعظم عمران خان نے یہ فیصلہ کیا کہ عارضی طور پر ہم اس کی جو حتمی لسٹ ہے وہ جاری کر دیتے ہیں، نوٹیفیکیشن جاری کر دیتے ہیں، اعداد و شمار جاری کر دیتے ہیں، لیکن اس کے فوری بعد ہی نئی مردم شماری کرائی جائے گی۔ اب وفاقی حکومت نے یہ پلان کیا ہے، فنڈز اس کے لیے حاصل کیے جا رہے ہیں، اور جلد ہی اس کے اوپر کام بھی باضابطہ طور پر شروع کر دیا جائے گا۔ الیکشن کمیشن کو بتایا گیا کہ حکومت پلان کر رہی ہے کہ وہ 2022 میں حلقہ بندیاں کرے گی۔ کمیشن نے اپنے کنسرنز شو کیے کہ اگر بروقت حلقہ بندی نہیں ہوتی، بلکہ یہ کمیشن کو آگاہ کیا گیا، بریفنگ دی گئی کہ اگر بروقت حلقہ بندیاں نہیں ہوتی اور نومبر یا دسمبر 2022 سے پہلے حلقہ بندیاں مکمل نہیں ہو جاتی تو عام انتخابات مردم شماری نہیں ہو جاتی تو عام انتخابات 2018 کی حلقہ بندیاں تاخیر کا شکار ہو سکتی ہیں، اور ہو سکتا ہے الیکشنز 2023 جو ہے وہ بھی تاخیر کا شکار ہو۔ تو الیکشن کمیشن نے یہ فیصلہ کیا کہ وفاقی حکومت کو ایک اور خط لکھا جائے گا، ایک اور مراسلہ لکھا جائے گا۔ اس سے پہلے نومبر 2021 میں بھی الیکشن کمیشن نے مراسلہ لکھا تھا، جس میں انہوں نے کہا تھا کہ دسمبر 2022 تک تمام جو مردم شماری کا مرحلہ ہے، جو مراحل ہیں، مکمل کر لیے جائیں، تاکہ الیکشن کمیشن کے پاس مناسب وقت ہو کہ وہ انتخابات جو ہیں وہ اس کے لیے تیاریاں شروع کر سکے۔ اب وفاقی حکومت کو الیکشن کمیشن جلد ایک مراسلہ لکھے گا، جس میں اس سے یہی باتیں کی جائیں گی کہ دسمبر 2022 سے پہلے حلقہ بندیوں کے تمام مراحل مکمل کیے جائیں، اور تاکہ پھر اس کے بعد الیکشن کمیشن کو کم از کم 4 سے 6 مہینے درکار ہوں گے حلقہ بندیوں کے لیے۔ 4 مہینے پہلے الیکشن سے الیکشن کمیشن نے اپنا پلان آف ایکشن بھی دینا ہے، اور اس کے بعد تیاریاں پراپر کرنی ہے۔ تو یوں الیکشن کمیشن کو خدشہ بھی ہے، پریشانی بھی ہے کہ شاید 2023 کے جو انتخابات ہیں وہ تاخیر کا شکار ہو سکتے ہیں۔ لیکن اگر دسمبر 2022 تک الیکشن کمیشن حکومت جو ہے مردم شماری مکمل کر لیتی ہے تو الیکشن کمیشن کو کوئی پریشانی نہیں ہوگی۔ دوسری خبر ناظرین الیکٹرانک ووٹنگ مشین سے متعلق ہے۔ میں نے پہلے بھی آپ کو کچھ دن پہلے ویڈیو میں اس بات سے آگاہ کیا تھا کہ الیکشن کمیشن الیکٹرانک ووٹنگ مشین استعمال نہیں کرنا چاہتا، چاہے وہ بلدیاتی انتخابات ہوں، چاہے صدارتی آرڈیننس ہو یا پھر قانون ہو۔ اس کی پوری اور حتی الامکان کوشش ہے کہ حکومت کو ٹیکنیکلٹیز میں اندر اس طریقے سے الجھایا جائے، پھنسایا جائے کہ وہ اسے باہر نکل پائے۔ الیکشن کمیشن آف پاکستان نے وفاقی حکومت سے وفاقی دارالحکومت اسلام آباد میں میئر کی نشست کے اوپر 3900 الیکٹرانک ووٹنگ مشینیں مانگی تھیں، اور میں نے پہلے بھی کہا تھا کہ یہ الیکشن کمیشن آف پاکستان کا اپنا مینڈیٹ ہے۔ یہ وفاقی حکومت کو اسسٹ کرنے کے لیے یا پھر کسی حکومت کو اسسٹ کرنے کے لیے تو کہہ سکتا ہے، لیکن الیکٹورل انتخابی امور کی یا پھر انتخابی آلات کی یا پھر مواد کی خریداری کمیشن کا اپنا ہی اختیار ہے، کیونکہ یہی پرنسپل اکاؤنٹنگ آفیسر اور اتھارٹی ہے۔ لیکن الیکشن کمیشن نے کہا کہ کیونکہ آپ نے جو پرو ٹائپ قسم کی ہمیں ای وی ایم کے اوپر جو آپ نے بریفنگ دی تھی وہ اگر ہمیں فراہم کریں تو ہم ان کے اوپر الیکشن کرانے کے لیے تیار ہیں۔ الیکشن کمیشن آف پاکستان کے خط کے اوپر وفاقی حکومت نے کچھ دن پہلے یہ فیصلہ کیا تھا کہ وہ حکومت الیکشن کمیشن کو 3900 الیکٹرانک ووٹنگ مشینیں فراہم کرے گی۔ الیکشن کمیشن آف پاکستان نے آج وفاقی سیکرٹری برائے سائنس اینڈ ٹیکنالوجی کو خط لکھا ہے، جس میں انہوں نے کہا ہے کہ ہمیں پتہ چلا ہے کہ آپ ایک نجی کمپنی سے الیکٹرانک ووٹنگ مشینیں خرید رہے ہیں، اور اس حوالے سے آپ کا ایک معاہدہ بھی طے پا چکا ہے۔ اگر تو یہ درست ہے تو ہم اس معاہدے کو تسلیم نہیں کریں گے، کیونکہ پیپرا رولز اور سٹینڈرڈز کے مطابق اور قواعد و ضوابط اور قانون کے مطابق انتخابی مواد کی خریداری الیکشن کمیشن آف پاکستان کی رسپانسبلٹی ہے، اور اس کے لیے پراپر ٹینڈر کرنا ہوگا، اور اگر ٹینڈر کرنا ہوگا تو وہ الیکشن کمیشن خود کرے گا۔ اس کی جانچ ان مشینوں کی جس سے بھی ہم نے اگر خریداری کرنی ہے تو وہ کمپنی جو بھی ہوگی، اور اس کا ڈیمو بھی ہم لیں گے، اور اس کے بعد ہم پروسیس کریں گے۔ اگر آپ کسی گورنمنٹ سے لے رہے ہیں تو پھر، اور اگر خود آپ بنا رہے ہیں تو وہ تو ہمیں فراہم کریں۔ اگر آپ کسی سے لے رہے ہیں، کمپنی سے معاہدہ کر رہے ہیں، تو وہ نہیں ہوگا، ہم اس کو قبول نہیں کریں گے۔ تو اس کے اندر وہی بات ہے، معاف کیجیے گا، جو اگر آپ پچھلا ویلاگ جا کے سن لیں تو اس میں نے آلموسٹ یہی باتیں کی ہیں جو آج الیکشن کمیشن نے اپنے لیٹر میں دہرائی ہیں۔ تو اس سے 2-3 چیزیں ظاہر ہوتی ہیں۔ ایک تو حکومت کو الیکشن کمیشن الجھا رہا ہے، دوسرا وہ استعمال نہیں کرنا چاہ رہا، اور تیسرا اپنے کام سے جان چھڑوا رہا ہے۔ لیکن دیر آید درست آید، یہی طریقہ کار ہے کہ بھئی آپ نے اگر الیکٹرانک ووٹنگ مشینیں یوز کرنی ہے تو حکومت
کہ یہ ذمہ داری نہیں ہے کہ وہ مشینیں آپ کو فراہم کرے. یہ کام الیکشن کمیشن آف پاکستان کا اپنا ہے اور خود ہی آپ کو خریداری کرنی ہوگی اگر آپ چاہتے ہیں کہ الیکشنز کے اندر الیکٹرانک ووٹنگ مشینیں استعمال ہوں. تو ناظرین یہ تھی آج کی ویڈیو. انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں نئی خبر نئے ایشو کے ساتھ حاضر خدمت ہوں گے. تب تک فہیم اختر کو اجازت دیجیے. اپنا اور اپنے چاہنے والوں کا بہت سارا خیال رکھیں. اللہ ہم سب کا حامی و ناصر ہو.